پیارے باپا جان جی, سورہ اخلاص کا سب سے پہلا الفاظ کل ہے, اس کا کیا مطلب ہے؟ پہلا لفظ ہے کل, الفاظ یہ لفظ کی جمع ہے نا, پہلا لفظ ہے کل. ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ پاک نے یہ فرمایا کہ اے پیارے تم کہو اللہ ایک ہے. اللہ پاک نے اپنی شان اپنے پیارے محبوب پیارے حبیب نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مبارک زبان سے بیان کرنے کا حکم دیا, قل اے محبوب تم فرماؤ وہ اللہ ایک ہے. ہاں, یہاں پر حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ تعالی علیہ بہت بڑے اللہ کے نیک بندے گزرے ہیں, بہت بڑے عالم تھے, اور انہوں نے حدیثوں کی شرح یعنی اس کے مطلب اور خلاصے بیان فرمائے. تو یہ تقریباً 400 سال پرانے بزرگ ہیں. یہ انہوں نے بھی فرمایا اور بھی علماء نے فرمایا کہ سارے کا سارا قرآن جو ہے یہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نعت ہے, نعت معنی تعریف. یہ سارا قرآن جو ہے یہ اللہ کے آخری نبی کی نعت ہے, تعریف ہے. تو اس پر یہ سوال ہوا کہ یہ سورہ اخلاص ہے قل ھو اللہ احد, یہ اعلیٰ حضرت سے سوال ہوا کہ یہ تو اللہ تعالیٰ کی اس میں تو توحید کا بیان ہے کہ اللہ ایک ہے اور کسی کو نہیں جنا, نہ کسی کا باپ ہے نہ بیٹا ہے اللہ تعالیٰ, تو یہ نعت کیسے ہو گئی سرکار کی تعریف؟ تو اس پر کہا گیا کہ یہاں بھی تو قل یعنی اپنے محبوب کی زبان سے تعریف کروائی نا, اپنی توحید بیان کروائی, تو یہ بھی ان مانو کر نعت ہے. تو مولانا حسن رضا خان رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں قل کہہ کہ اپنی بات بھی لب سے تیرے سنی, اللہ کو ہے کتنی تیری گفتگو پسند. یعنی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, اللہ پاک نے اپنی بات اپنی وحدانیت کا بیان یعنی اپنے ایک ہونے کا بیان بھی آپ کی زبان سے سنا, یعنی آپ کی گفتگو آپ کی بات چیت آپ کی ٹاکنگ یہ اللہ تعالی کو کتنی پسند ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.